अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वक्त न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन। मैं हूँ अलीना शिगरी। आज लाहौर में जो अफसोसनाक सानिया पेश आया, बेदिया रोड पर सेंसस की टीम में मर्दशुमारी की टीम पर हमला किया गया। 4 फौजी एहलकार समेत 6 अफराद जाँ बहक हुए इस अफसोसनाक वाक़े में, और तकरीबन 20 से ज़ायद अफराद बताए जाते हैं कि ज़ख्मी हुए हैं। अगेन दहशतगर्दों की जानिब से ये जो हालिया एक दहशतगर्दी की लहर देखी जा रही है, इस साल के ही आगाज़ में हम देख रहे हैं कि तकरीबन 2-3 माह के अरसे के दौरान ही दहशतगर्दों की जानिब से कार्रवाइयों में 100 से 150 के करीब तकरीबन अफराद को जो है वो निशाना बनाया गया है। और ये जो वक्तन फ़वक्तन हम ये टेररिस्ट अटैक्स देख रहे हैं। अगेन हर अटैक के बाद नेशनल एक्शन प्लान कम्स इनटू क्वेश्चन, और उस पर बड़ा फोकस किया जाता है कि भाई नेशनल एक्शन प्लान जो हमने एक इरादा किया था और वो जो नुकात पेश किए गए थे जिस पर एक कंसेंसस डेवलप हुआ था, और उन नुकात का हुआ कि आखिर उन पर अमल दरामद आखिर कब होगा और कब तक दहशतगर्दों की जानिब से इस तरह से हम मुल्क में खून की होली दहशतगर्दों को खेलते हुए देखेंगे। आखिर इंतज़ामिया जो है वो किधर है? पंजाब में ये अटैक नज़र आता है, उसके साथ साथ ही साइमल्टेनियसली आज ही के दिन में कराची बलोच कॉलोनी का जो एरिया है कराची में, वहाँ पर फ़ौज के साबिक अफसर कर्नल रिटायर्ड ताहिर ज़िया साहब को निशाना बनाया गया, जिसमें वो जाँ बहक हुए। मोटरसाइकिल सवार उनकी गाड़ी के करीब आए, गाड़ी पर हमला किया, जाँ बहक हुए। इस अफसोसनाक साने में कराची में अगेन ऑपरेशन जो है वो 4 साल ऑलमोस्ट होने को आ रहा है, पर फिर दहशतगर्दों की जानिब से इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। वापस से नज़र आता है कि दहशतगर्द जो है वो स्ट्राइक बैक अब कर रहे हैं। इसके पीछे अनासिर क्या है? हम काफ़ी अरसे तक तो हम सुनते आए कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर है, उसको सक्सेसफुली एग्जीक्यूशन की तरफ नहीं ले जाने देना चाहते दहशतगर्द। रॉ मुलव्वस होती है, फॉरेन हैंड होता है इसके पीछे, इन मजमूम कार्रवाइयों के पीछे। लेकिन हालिया एक तो इस वाक़े के पीछे क्या अनासिर नज़र आ रहे हैं, सेंसस टीम पर हमला, और हम ऑन गोइंग इवेंट्स को क्यों देखते हैं कि पोलियो की टीम पर हमला किया जाता है तो कहा जाता है कि दुश्मन जो है पोलियो के दुश्मन है दहशतगर्द। आर्मी पब्लिक स्कूल का सानिया होता है तो कहा जाता है कि तालीम के दुश्मन है दहशतगर्द। इसके अलावा जो है हम देखते हैं कि पंजाब असेंबली के बाहर जब हमला किया जाता है तो हम सुनते हैं कि पाकिस्तान सुपर लीग फाइनल मैच के खिलाफ थे दुश्मन। तो ये डेली रूटीन को क्या वाकई में दहशतगर्दों की जानिब से डिस्टर्ब करने की कोशिशें की जा रही है? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का बयान है आज का, जिसमें उन्होंने कहा है कि मर्दमशुमारी की जो ये एक्सरसाइज है इसको हर कीमत पर मुकम्मल करेंगे, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि कौम की हिमायत से दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा करेंगे। साइमल्टेनियसली रद्दुल फसाद, ऑपरेशन रद्दुल फसाद भी जारी और सारी है। मुल्क भर में ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, और साथ साथ आज के इस वाक़े में हम देखते हैं कि फ़ौज ही को निशाना बनाया जाता है। फ़ौजी एहलकारों पर निशाना दहशतगर्दों का वो टारगेट होते हैं, उनकी वैन पर हमला किया जाता है। और ये हमला आज का खुदकुश हमला, जिसे इनिशियल बयानात के मुताबिक कहा जा रहा था कि शायद सिलेंडर अगेन एक एज यूजुअल जो स्टेटमेंट हमें नज़र आती है कि एक सिलेंडर ब्लास्ट हो सकता है। आज इस हवाले से हम बात करेंगे। डिस्कशन में हमने दावत दी है, यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है लियाकत शाहवानी साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, इस वक्त हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस लियाकत साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अब्दुल वदूद कुरैशी साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्जियाकार, रेजिडेंट एडिटर हैं रोज़नामा नई बात के। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शाहवानी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। सर, आज के इस ब्लास्ट में जो कि कहा गया कि खुदकुश धमाका था, और ख़ुदकुश हमला आवर की जो बताई जाती है उम्र 20 से 22 साल के करीब थी। साथ साथ इस की तहकीकात के भी हवाले से मैं बताती चलूँ कि ये जो धमाके की तफ्तीश का दायरा कार है वो वसी करने के अहकाम दिए गए, और तहकीकाती एजेंसियों ने फिर ये डिसाइड किया कि मॉल रोड धमाके के गिरफ्तार मुलजमान को भी तफ्तीश में शामिल करेंगे। सर, कैसे देखते हैं आज का ये वाक़या, स्पेशली जिसमें फ़ौजी अफसरों को टारगेट किया गया जो सिक्योरिटी पे मामूर थे सेंसस टीम के? देखिए, इंतहाई अफसोसनाक बात है। एक बात हमें कबूल करना चाहिए कि हम इस वक्त हालत में जंग में हैं, और हालत जंग में हम 9/11 के बाद आए हैं। 9/11 के बाद ये कहते हैं कि जब भी कोई वाक़या हो जाता है कि नई लहर है, नई लहर, कोई नई लहर नहीं है। 9/11 के बाद जो है ना, खित्ते में हालात आपके डिस्टेबलाइज होने शुरू हो गए, और दहशतगर्दी का एक तूफान उमंड आया। फाटक एरिया में जो है बहुत बड़ी तादाद में जो है दहशतगर्द उस वक्त भी मौजूद थे, उनके खिलाफ ऑपरेशंस किए गए, ड्रोन अटैक्स किए गए, और फिर ये दहशतगर्द आपके पूरे पाकिस्तान के मेजर सिटीज़ में जाके, देहातों में जाके, मसाजिद में जाके, इमाम बारगाह में जाके, यानी किसी भी मकतब फ़िक्र, किसी भी शख्स
किसी भी शहर को इन्होंने नहीं बख्शा। जहां भी इनसे ओप आया है, इन्होंने लोगों पे जो है बेगुनाह इंसानों पे अटैक किए हैं। आपके लीडरान पे अटैक्स हुए हैं, खुदकुश भी हुए हैं, बम भी ब्लास्ट हुए हैं। पेशावर में APS सानिया हुआ, उससे कबल जो है पेशावर के बाजार में ईद से कबल पूरे आधे मार्केट को उड़ा दिया गया था। तो उस वक्त से ये एक आलत जंग में हम, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हुकूमत पंजाब हमेशा स्टेट ऑफ डिनाइल में रही है और वो इस बात पे बज़िद रही है कि बाकी 3 सूबों में दहशत गर्दी हो सकती है, वहाँ पर मदारिस में टेररिस्ट ज़रूर होंगे, वहाँ पर इस तरह के हालात हैं कि उनके खिलाफ ऑपरेशन किया जाए, लेकिन पंजाब में जो है बिल्कुल अमन है, पंजाब में इसकी ज़रूरत नहीं है। और उसका नुकसान ये हुआ कि आपके मुल्क में जहाँ जहाँ दहशतगर्द थे उनको सेफ पैसेज जो है सदर पंजाब में मिलना शुरू हो गया, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट स्टेट ऑफ डिनाइल में थी और दहशतगर्दों के लिए उसकी ये स्टेट ऑफ डिनाइल जो है एक मतलब ब्लेसिंग से कम नहीं थी कि एटलीस्ट हम यहाँ पर महफूज हैं। और फिर बाद में हमने महसूस करना शुरू किया कि सदरम पंजाब में आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी जड़ें लगा रही हैं। और अब भी जो लाहौर का वाक़या हुआ, उसके बाद जो है आपका जो सेवन शरीफ का वाक़या हुआ, एक पूरी लहर थी और ऑपरेशन रद्द फसाद शुरू हुआ और एक ही दिन में कॉम्बैट ऑपरेशन में 100 से ज्यादा टेररिस्ट मारे गए। उसके बाद जाके बड़े मुश्किल से हमारे वजीर आला पंजाब साहब ने बादल नख्वास्ता बड़े मुश्किल से उसने कहा कि ठीक है यहां पर भी ऑपरेशन की जरूरत है, यहां पर भी रेंजर्स की जरूरत है, तब जाके उसने अपने शराइत पे रेंजर्स को आने के लिए जो है इजाजत दी। बिल्कुल ठीक है। अब्दुल वदूद कुरैशी साहब, अभी कुछ दिन पहले IG पंजाब सुकेरा साहब ने एक निजी टीवी के इंटरव्यू में उन्होंने ये बात कही कि पंजाब में मजहबी इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का खात्मा कर दिया है। कैसे देखते हैं सर ये स्टेटमेंट और फिर ये हालिया अटैक्स? अलीना शिकरी साहब बहुत शुक्रिया। देखें ये सारे बयानात हैं अपनी नौकरी पक्की करने के लिए, इक़्तिदार को मजबूत करने के लिए, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। सूरत हाल ये है कि रा ने फ़लाँ हमला करवाया तो रा मुबारकबाद की मुस्तहक है कि उसने करवाया, वो दुश्मन है, उसे करना चाहिए। हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना था, हमने वो किया। क्या आपने अवामी तौर पे मुल्क के दानश्वरों को, अदीबों को, पुलिस के लोगों को, सीनियर लोगों को बुला के कोई कॉन्फ्रेंस की कि दहशत गर्दी का ख़ात्मा किस तरह मुमकिन है? फ़ौज ने NDU में की, उन्होंने आपको एक नेशनल एक्शन प्लान किया, आप उसमें इजाफा करते नहीं किया। नेशनल एक्शन प्लान का काम क्या था कि मुल्क में दहशतगर्द, राहिल शरीफ ने तो किया, कमर टूट गई, कमर नहीं टूटी, ये आग दबी है, बुझी नहीं है, सुलग रही है और वो फिर इसको भड़काने की कोशिश करते हैं। नेशनल एक्शन प्लान के तहत कि मोहल्लों में लोगों की तलाशी ली जाए, चोर तो नहीं है, असला तो नहीं है, बारूद तो नहीं है, क्या ये हो रहा है? नहीं हो रहा। आप अगर जिस शहर में 6 जगह छापे मारे हैं तो 6 में से 5 जगह उनके घरों से जी 2 ग्राम चरस बरामद किए, 4 बियर के डब्बे बरामद किए हैं। अगर किसी का बच्चा बीमार है तो बच्चे को ब्रांडी देने के लिए रखी है तो ब्रांडी की बोतल करके घर के 4 आदमियों को। ये नेशनल एक्शन प्लान दहशतगर्दों के खिलाफ है कि कौम के खिलाफ करते हो, या इस नेशनल एक्शन प्लान को आप बदनाम करने के चक्कर में हो? देखिए ये तो बैत बेचने वाले लोग हैं, ये मुल्क की फसीलें बेचने वाले लोग हैं। इनको क्या, ये 2 कौमी नज़रिया को ख़त्म करना चाहते हैं। भारत को ये करना है, इसराइल को हमारे खिलाफ करना है, उन्हें हक हासिल है। हम उसका जवाब में क्या नेशनल एक्शन प्लान के बाद आपने चौकों चौराहों पे हम नहीं देखते रोज़ाना कि जिसमें नौजवान शहरी पिंडी इस्लामाबाद के बच्चे हैं उनकी गाड़ियों में चरस की गोलियां बरामद करते फिरते हैं, जबकि 6 काले शीशों की उस दौरान गाड़ियां गुजर जाती हैं। क्या पता उसमें कितना असला है, क्या पता कितना बारूद है। ये नेशनल एक्शन प्लान है। दहशतगर्दों का ऑन द अदर हैंड नैरेटिव बड़ा क्लियर है, हमारा काउंटर नैरेटिव नजर नहीं आता। हमारा माल बनाना है, हमारा नैरेटिव एक है, गाड़ी में है, लड़के को पकड़ेंगे, बियर का डब्बा, चरस की गोली, घर से एक बोतल बरामद करेंगे, थाने में रिश्तेदार बिठाएंगे, उससे पैसे लेंगे, 50 लाख लो, 2 लाख लो, 50,000 दो, 10,000 दो। हमारा ये नैरेटिव। क्या ऊपर बैठे वाले हुक्मरानों ने किसी रात को जाके छापा मारा है कि आज यहाँ जब हुआ था तो कितने घरों की तलाशी और कितने घरों से इन्होंने बियर के डब्बे और चरस की गोलियां बरामद की और कितना असला तलाश किया है? ये नहीं है। ये जो अभी ऑपरेशन जो साथ साथ साइमल्टेनियसली चल रहा है रद्दुल फसाद, इसको आप देखते हैं कि ये एक सक्सेसफुल एग्जीक्यूशन की तरफ जा सकेगा? क्योंकि लास्ट ईयर 2016 को भी हम जहां राहिल शरीफ साहब कहते थे कि जी 2016 दहशतगर्दी के खात्मे का साल है और ज़र्ब-ए-अज़्ब ऑपरेशन जो है कंक्लूड करना था उस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को, कैसे देखते हैं सर ये हालिया ऑपरेशन? देखिए 2016 में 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 2016 में
آپ نے ضرب عضب کیا، اس کے بعد رد الفساد کی آپ کو ضرورت نہیں تھی۔ عضب کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تلوار کا نام ہے، اور ایک ہی تلوار ہے۔ جب پیغمبر خدا کی تلوار نکل آئی ہے تو آپ اس کو پھر الگ کرتے ہو، نیا کرتے ہو؟ ایک باری پیغمبر خدا کی تلوار نکلتی ہے اور فیصلہ کرتی ہے۔ رد الفساد کا کیا کام ہے؟ آپ نے ضرب عضب کو ہی رکھتے اور ان کی گردنیں اڑاتے، اور ایک ایک آدمی دیکھیں، یہ سارے سہولت کار ہیں۔ جتنے بھی لوگ کہتے ہیں کہ طالبان سے مذاکرات کرو، ان سے بیٹھو، ان سے بات کرو، یہ سارے ان کے سہولت کار ہیں اور یہ بدماش ہیں سارے۔ یہ کوئی مذہب کی بات نہیں ہے۔ اسلام میں دیکھیں، پیغمبر خدا کی اجازت کے بغیر کبھی، جب اسلامی ریاست قائم ہوئی، پیغمبر خدا کی اجازت کے بغیر کہیں پر جو ہے ایکشن نہیں کیا گیا۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا کہ فلاں سربراہ ہوگا یہاں پر، اور لوگ کتنے جائیں گے۔ یہ تو بدماش ہیں، 200 500 چلے آتے ہیں اور ہماری جیلوں پر کرتے ہیں اور بدماشوں کو چھڑا کے جاتے ہیں۔ لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا نیشنل ایکشن پلان پر ہم روح کے مطابق، جو ایک کتنے لوگوں کی کانفرنس کے بعد انہوں نے آپ کو اختیار کر کے دیا، ہمارے لیے باعث شرم نہیں ہے کہ پالیٹیشنز نے اور ہمارے بیوروکریٹس کو بٹھا کے انہوں نے کوئی اپنا ایکشن پلان بنایا ہے کہ دہشت گرد فوج نے دیا تو اس کو کریڈٹ دو کہ فوج نے دیا ہے۔ رائٹ صاحب، شاوانی صاحب، بینیفیشری کون نظر آتا ہے یہ تمام ان اٹیکس کے پیچھے جو ہیں؟ آج وہ تحریک طالبان پاکستان نے اس کی ذمہ داری بھی اٹھانے کی قبول کی، اس کارروائی کی۔ اس خطے میں جتنا خون ریزی ہو رہی ہے اس کا بینیفیشری کس کو دیکھتا ہے؟ دیکھیں، ٹیررزم جو ہے وہ ایک بہت بڑی انڈسٹری کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ داعش جو ہے $1.5 ملین پیٹرو منی پر ڈے ان کا انکم ہے۔ افغانستان میں آپ دہشت گردی، آج ناٹو بھی چلا جائے پھر بھی وہاں پر امن نہیں ہوگا۔ افغان آمدہ بس جنگ ہے۔ پہلے سوویت یونین وہاں پہ آیا، ایک جنگ شروع ہوا، سوویت یونین کے جانے کے بعد تو امن ہو جانا چاہیے تھا کہ وہ چل خارجی تھا وہ آ گیا تھا، وہ تو چلے گئے۔ اس کے بعد جنگ کیا ہوا؟ آپس میں سول وار شروع ہوا، مجاہدین آئے، مجاہدین کے بعد طالبان آئے، پھر آپس میں انہوں نے لڑنا شروع کر دیا۔ پھر طالبان کے بعد وہاں پر امریکہ آیا، ناٹو آیا، اس کے بعد پھر جو موجودہ افغان گورنمنٹ ہے اور وہاں پر نیٹو فورسز ہیں، اب ان کے خلاف طالبان کے کئی ایکسپلٹس گروپ ہیں، اور مختلف گروپس جو مختلف ممالک کے پراکسیز ہیں، وہ وہاں سے پیسے لیتے ہیں۔ دس از اے ہیوج انڈسٹری، یہاں پر ان کے معاشی مفادات وابستہ ہیں۔ آج ناٹو چلا جائے، سب چلے جائے، اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ افغان آپس میں لڑتے رہیں گے، طالبان لڑتے رہیں گے۔ دے آر دا بینیفیشری، جو آپ نے سوال اٹھایا۔ رائٹ سر شاہوانی صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ، ہم اس وقت طلال چودھری صاحب، رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، اس وقت ٹیلی فون کال پر جوائن کر چکے ہیں۔ السلام علیکم طلال صاحب۔ وعلیکم السلام۔ طلال صاحب، آج جو یہ بیدیا روڈ لاہور میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، ہم اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے۔ دہشت گردوں کی جانب سے ہر کچھ عرصے پہ اس قسم کی کارروائی کی جاتی ہے اور بہت سوال جو ہے وہ اٹھ جاتے ہیں ان نکات کے، وہ جو نیشنل ایکشن پلان کا حصہ تھے۔ آج کی اس کارروائی کو کیسے دیکھتے ہیں سر؟ کس چیز کے خلاف نظر آتے ہیں دہشت گرد؟ دیکھیں، دہشت گردوں کا تو ایک ہی مقصد ہے کہ افراتفری ہو اور بدامنی ہو، پاکستان ڈی اسٹیبلائز ہو۔ اسی وجہ سے وہ تمام چیزیں جو پاکستان کے امیج کو خراب کر سکتی ہیں بیرون ملک، جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کر سکتی ہیں دنیا کی نظر میں، وہ تمام اقدامات وہ کرتے ہیں۔ کبھی پولیو ٹیموں پر حملہ، اسی طرح پھر آپ نے یہ مردم شماری کی ٹیم پر حملہ، سیکورٹی فورسز پر حملہ، یہ کام آپ کو پتا کافی، یہ تو پچھلے کوئی 12 سے 15 سال سے یہ جنگ جاری ہے، مگر اس میں کوئی ہمت ہارنے کی بات نہیں، کیونکہ ہم پر امید ہیں۔ دن بدن ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور دن بدن ہمیں کامیابیاں مل رہی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کا کام جو ہے وہ مکمل کامیابی پہ ہوگا۔ بٹ طلال صاحب، یہ تو دہشت گرد جو ہے اب نظر آتا ہے بظاہر کہ یہ اپنی اسٹریٹجی چینج کر رہے ہیں۔ کراچی میں 4 سال سے آپریشن جاری ہے، یٹ آج فوج کے ایک سابق افسر کو نشانہ بڑے کنویننٹلی، ایک بلوچ کالونی کا ایریا، اگین بہت پبلک پلیس ہے، مطلب وہاں پر آمد و رفت گاڑیوں کی جاری اور ساری رہتی ہے، پورے پبلک کے بیچ میں اس قسم سے نشانہ بنانا دہشت گردوں کی جانب سے کس طرح سر؟ یہ تو اگین نظر آتا ہے کہ جی ہماری ناکامی ہے کہ ہم یہ ٹیکل نہیں کر پا رہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ بھائی تھریٹ الرٹ تھا لیکن اوائڈ نہیں کی جا سکتی تھی یہ سچویشن۔ دیکھیں، کامیابی اور ناکامی جو ہے وہ کسی ایک واقعے سے اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اس کے کیلکولیٹ کرنے کے لیے آپ کو تمام حالات کو کیلکولیٹ کرنا ہوگا۔ یہ وہی پاکستان ہے جو کہ پچھلے
2013 میں جتنی دہشت گردی کی وارداتیں تھیں آج اس میں 80% میں کمی آئی ہے. تو کمی آئی ہے تو یقیناً سیکورٹی فورسز میں کامیابی حاصل ہوئی, یقیناً ضرب عضب کامیاب ہوئی, یقیناً ہماری باقی پولیس اور ایجنسیز نے اسی طرح پھر ان اداروں نے جو ٹیررزم سے لڑ رہے ہیں, اور ان میں تمام, میں سمجھتا ہوں میڈیا بھی شامل ہے, اس میں پولیٹیشین بھی شامل ہے. وہ نیریٹو بنانے کی بات ہو, وہ قاضی کی بات ہو, وہ اس کے علاوہ باقی مورل سپورٹ کی بات ہو, تو تمام لوگوں نے یہ اکٹھے مل کے یہ کامیابی حاصل ضرور کی ہے. لیکن اس میں تو 10-20% باقی ہے, وہ ابھی تک کسی نے مکمل کامیابی کا اعلان نہیں کیا, نہ کہا گیا کہ بالکل ختم ہو گئے, لیکن کافی حد تک فرق ضرور پڑا ہے. اور ہمیں مزید یہ جنگ جو ہے یہ انسرجنسی جیسی ہے, یہ اور ہماری سرحدوں پر ایک ایسا ملک موجود ہے, ایک سائڈ پر ایسا جو کہ بہت پرانا, جس سے آپ کہتے ہیں کہ ہماری دشمنی چلی آتی ہے, اور دوسری سرحدوں پر ایک اور ملک جس کی ہم نے پچھلے 40 سال بڑی امداد کی, جن کے لوگوں کو ہم نے مہمان رکھا, ان کا اپنے علاقوں پر کنٹرول نہیں ہے اور ان کا اپنی ادھر ریٹ آف دی گورنمنٹ نہیں ہے. تو ایک سائڈ سے لوگ آتے ہیں, اسی طرح دوسری سائڈ سے اسپانسر ہوتے ہیں, اور اس کے باوجود ہم نے بہت حد تک اس پہ قابو پایا ہے. لیکن ایک آدھ واقعہ بھی انتہائی افسوسناک ہے. اگر ہم آگے بڑھ رہے ہیں, جیسے میں نے آپ کو کہا ہے, دن بدن اس میں پیش رفت ہو رہی ہے, کوئی ہم پیچھے کو نہیں آ رہے, پیچھے نہیں جا رہے. بٹ آپ یہ بیان کیسے دیکھتے ہیں؟ آئی جی پولیس پنجاب مشتاق سکیرا صاحب نے کچھ دن پہلے کہا کہ پنجاب میں مذہبی انتہا پسندی اور دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا ہے. سر, وڈ یو اگری ود ہم؟ دیکھیں, مذہبی دہشت گردی کے حوالے سے بڑے بڑے جو نام ہیں وہ پنجاب سے ایلیمینیٹ کیے گئے ہیں, اور اتنے بڑے نام کے لوگ سے خوفزدہ ہوا کرتے تھے, پنجاب کے ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے ایلیمینیٹ کیے. اس کے بعد اب جو پہلے جس طرح نظر آتے لوگ ہر کارروائیاں کرتے تھے, اب وہ اس طرح کی سچویشن نہیں ہے. لک چھپ کر اگر کوئی کارروائی کرتا ہے, تو اگر کوئی ایک دہشت گرد ایک صوبے کا ہے تو سہولت کار دوسرے صوبے کا ہے, ٹریننگ تیسرے صوبے میں ہوئی ہے, فنڈنگ چوتھے صوبے سے ہوئی ہے. تو یہ ایک آپ دیکھیں کہ پچھلا لاہور کا جو بم دھماکہ تھا, اس میں بھی افغانستان سے ایک آدمی چلا, پھر ایک سہولت کار جو تھا وہ بھی اسی طرح اسی علاقے سے تھا جو جہاں رہتا تھا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے, اس میں تمام ہماری گورنمنٹس کو مل کر ہمیں لڑنا ہے, اس میں کوئی ڈیمورلائز ہونے والی بات نہیں ہے. ہم ایک دفعہ پھر آج کی یہ جو لوگ مرتے رہیں گے, گورنمنٹ فاتحہ پڑھتا رہے گا, اور لوگوں کو کہیں گے کہ ڈیمورلائز آپ نہ ہو, 4-4 لاکھ روپیہ جو ہے نا شہداء کے لیے اعلان کر دیا جائے گا. اللہ اللہ خیر صلاح. رائٹ, طلال چودھری صاحب, تھینک یو سو مچ ہم سے بات کرنے کے لیے. آئی مس جمان. فواد چودھری صاحب, السلام علیکم. فواد چودھری صاحب. جی السلام علیکم. فواد صاحب, آج لاہور میں جو حملہ ہوا ہے, دہشت گردوں کی جانب سے کارروائی کی گئی, فوجی اہلکار شہید ہوئے, سویلینز شہید ہوئے, ہر کچھ عرصے پہ دہشت گردوں کی جانب سے کارروائی کی جاتی ہے, اور ہم اگین نیشنل ایکشن پلان ڈسکس کرنے بیٹھ جاتے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں سر وہ اگین ان نکات کو جن پر عمل درآمد کرنا تھا؟ اور اب سے کچھ دیر پہلے, بریک سے پہلے بلکہ, طلال چودھری صاحب نے آن کال ہمیں جوائن کرا, اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو دیکھا جائے کہ کن کن صوبوں سے ہوتے ہوئے دہشت گردوں کے فیسیلیٹیٹرز آتے ہیں. تو ایک بلیم گیم کی سچویشن نظر آتی ہے, ویری انفارچونیٹ. دیکھیے علیرا, میں نے تو خیر کل اس پہ ایک بڑا ڈیٹیل مضمون بھی لکھا تھا جو دن نیوز میں چھپا تھا. میں نے اس میں جو 3 ڈائمینشنز ہیں پاکستان میں ٹیررزم کی, ایک تو ہماری جو انٹرنیشنل ڈائمینشن ہے, پوری اسلامی امہ جو ہے وہ اپنی ایک ڈارک ایجز سے گزر رہی ہے. مڈل ایسٹ میں جو قتل عام ہوا ہے اس سے ایک جو انسرٹنٹی ہوئی ہے, ایک تو انٹرنیشنل ڈائمینشن ہے. لیکن آج جو لاہور میں ہوا ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جو خود کا حملہ آور ہے وہ ازبک لگ رہا ہے. ابھی ظاہر ہے کہ اس کا ڈی این اے اور کنفرمیشن جو ہے وہ تو ہوگی تو پتہ چلے گا. تو اس کی ایک ریجنل ڈائمینشن ہے. افغانستان کے اندر گروپس ہیں, ان گروپس میں لڑائی ہے, اس کا ایک فال بیک پاکستان میں آتا ہے. اب یہ کرنا کہ یہ جو ہے وہ ازبک جو ہے وہ یہاں تک کیسے پہنچا, ڈیفینیٹلی اس میں جو ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کا ایک کہہ لیں کہ ان کا تھا کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے.
لیکن یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ درجنوں انسیڈنٹس ہیں جو انٹیلیجنس ایجنسیز ان کا پتہ کر لیتی ہیں، اور یہ ایسے انسیڈنٹس جو ہیں وہ جو ہونا ہے وہ ناکامی ہے، لیکن بہت سارے انسیڈنٹس جو بچاتے ہیں وہ کامیابی ہے۔ ابھی مجھے اس کا جو حل ہے وہ صرف پاکستان کی اس معاملے میں انٹرنل فیلئر جو ہیں وہ تو ہمارے ہیں ہی، ہمارے جو انٹرنل گروپس ہیں ان کے اوپر جو نیب تھا اس میں ہم نے کہا تھا کہ کوئی ملیشیا نہیں ہوگی، ملیشیا کو ہم اس طرح قابو نہیں کر سکے، مدرسہ ریفارمز جو ہیں وہ ہم نہیں کر سکے، پولیس جوڈیشل ریفارمز جو آنے تھے وہ نہیں کر سکے، لیکن اس کی جو ریجنل ایک سلوشن ہے وہ تو ظاہر ہے کہ صرف پاکستان کے پاس نہیں ہے۔ وہ تو جب تک آپ انڈیا، امریکہ، رشیا، افغانستان یہ مل بیٹھیں اور ایک ایران اس کے ساتھ بیٹھیں اور ایک کوئی سلوشن نکالیں افغانستان کی اسٹیبلٹی کا، اس کے علاوہ تو مجھے نظر نہیں آتا کہ یہ کچھ ہم اس کا کانکریٹ حل بٹ فواد ڈو یو تھنک کہ ہمیں آپریشن رد الفساد ایک اور آپریشن کی ضرورت تھی؟ بیکاز ضرب عزم اگین ایک بڑی اچیومنٹ کی طرف جا رہا تھا، بڑے سکسیسز تھے، اور ٹائم اینڈ اگین سابق آرمی چیف نے یہ اس بات پر اسٹریس دیا کہ جو سویلین گورنمنٹ ہے اس کو کچھ رول ادا کرنے کی ضرورت ہے، وہ جو گینز ہیں اس کو سیکیور کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ مطلب ہر ایک آپریشن کا ایک ٹائم لمٹ ہونی چاہیے ان آرڈر ٹو اچیو دا ریزلٹ؟ زیادہ اس کو ایکسٹینڈ کریں گے زیادہ وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا، کرپشن والا ایک ایلیمنٹ بھی سامنے آ سکتا ہے، تو وہ چیز اس کو اسکوپ کو لمیٹڈ کرنے کی ضرورت تھی؟ لیکن یہ جو رد الفساد ہے یہ تو بیسکلی جس طرح سے خود آرمی چیف نے جو اس کے اغراض و مقاصد بتائے تھے وہ یہی تھا کہ ضرب العزب کی جو کنکلوژن ہے وہ ہوگی، یہ اس کا تو یہ پارٹ آف دیٹ ہی ہے، اس سے کوئی بہت علیحدہ نہیں ہے۔ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ جو آرمی کی ہے وہ اس میں آ رہی ہے، لیکن جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ جو اس وقت اگر آپ ایک میکرو سچویشن دیکھیں ہماری ریجن کی اور یہ ہم سمجھیں کہ خالی پاکستان کے اقدامات سے یہ ایک انٹرنل ٹیررزم ہے، اور انٹرنل ٹیررزم فرینکلی فوج کنٹرول نہیں کر سکتی ہے جب تک ہم اپنی پولیس کو افیکٹو نہیں کریں گے۔ ہمارے ہاں پولیس کا جو ایک لوگ تو بہت سارے ایڈوکیٹ کرتے ہیں کہ ہمیں پولیس جو ہے اس کو آگے نئے لاز لے کے آنے چاہیے، لیکن مجھے تو یوں لگتا ہے، پرسنل میری اوپینین تو یہ ہے کہ ہمیں رورل پالیسنگ میں تو 100 سال پیچھے جانا چاہیے، اور جو برطانیہ کا نظام تھا جس میں چوکیدار اور نمبردار جیسے انسٹیٹیوشنز متعارف کروائے تھے گورو نے یہاں پہ، وہ بہت افیکٹو سسٹم ہے، ہم نے اس کے اوپر غور نہیں کیا۔ بٹ فواز صاحب، میں نے ابھی پروگرام کے بیچ میں بار بار مشتاق سکیرہ صاحب کی آئی جی پنجاب کی اسٹیٹمنٹ دہرائی، وہ کہتے ہیں پنجاب میں تو دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ ظاہر ہے وہ کیسے ہو سکتا ہے، یہاں پر تو چودھری نثار صاحب جو ہیں آپ دیکھیں کہ آج ان کے انٹیریئر سیکرٹری نے ان کے رویے کے خلاف جو ہے وہ کہا کہ میں ان کے ساتھ کام نہیں کر سکتا، اس کے بعد جو آئی جی ہیں ان کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے، وہ کام انہوں نے نہیں کیا ہے۔ تو حکومت تو ایک کیوس میں ہے، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنا چاہتے ہیں کیا نہیں کرنا چاہتے۔ حکومت کیوس میں، حکومت کو پتہ نہیں ہے کہ ان کو کرنا کیا ہے۔ تھینک یو سو مچ فواد چودھری صاحب فار جوائننگ اس اینڈ شیئرنگ یور ویوز۔ اگین حکومت کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے، کیا کہیں گے سر، کس طرح سے ہم ٹیکل کر سکتے ہیں یہ شاہ ولی صاحب؟ دیکھیں، آپ کے پاس جب تک آپ ڈبل مائنڈڈ رہیں گے، بے شک پورے دنیا کی وسائل آپ کے ساتھ ہوں، جب آپ ریزالو نہیں ہیں آپ مقاصد حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمیں پراپر گورنمنٹ میں ریزالو نظر نہیں آتا۔ قاضی فائز اسحاق کی رپورٹ آپ دیکھ لیں، اس میں چودھری نثار کو انہیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ تمام نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے، انٹیریئر منسٹری کے حوالے سے، ان کے اختیارات کے حوالے سے، ان کی کارکردگی کے حوالے سے انڈائٹ کر دیا، بجائے کہ چودھری نثار صاحب ایک پاکستان سپریم کورٹ کے سٹنگ جج آپ کو بتا رہے ہیں، آپ اس کو ایک گائیڈ لائن کے طور پہ، ماڈل کے طور پہ اختیار کر کے، وہ لوپ ہولز ختم کر کے، کمزوریاں ختم کر کے آپ اس پہ عمل درآمد کریں۔ چودھری صاحب نے مائنڈ کیا، ناراض ہوئے، اور اس کو کسی حد تک اس نے اپنے خلاف سازش قرار دیا۔ جب آپ ہمیشہ ہر بات سے مائنڈ کرتے ہیں، رسپونڈ ری ایکشن میں کرتے ہیں، اپنی اصلاح نہیں کرتے۔ اچھا، ججز کے
जो कहने पे भी आप इस्लाह पे नहीं करेंगे, वकला के कहने इस्लाह नहीं करेंगे, थिंक टैंक के कहने पर नहीं करेंगे, हम आपके लिए इतना बड़ा आदमी कहां से लाएं जो आपको मुतासिर कर सके। 1,75,000 इस वक्त पर्सनल है पुलिस के पंजाब में, जिसमें से 6,000 जो है ना वीआईपी की ड्यूटीज पे लगे हुए हैं, प्रोटोकॉल में लगे हुए हैं। पिछले बजट में पंजाब पुलिस ने कहा कि भाई हमारे एक चॉपर दे दें और 20 आर्मर्ड पर्सनल कैरियर हमें दे दें, इन्होंने नहीं दिया। आप देख लें कि पुलिस के ऊपर जो इनका इस वक्त $9 पर कैपिटा पुलिस पे लग रहा है पंजाब में, जबकि केपीके में $12 उन्होंने कर दिया। तो प्रॉपर जो है ये इसको संजीदा नहीं लेते हैं। इनका तमाम जो तवज्जो काम पे है, इनके शुगर मिल्स पे है, इनका करप्शन पे है। और पुलिस की परफॉर्मेंस सामने आ जाती है, वो छोटू गैंग एक छोटू को गैंग नहीं पकड़ सके ना। पुलिस ने बिल्कुल ऐसे समझे कि हथियार पहन दिए, छोटू गैंग को पकड़ने के लिए भी आर्मी को आना पड़ा। राइट तो वहां पर नाकाम हुए। अच्छा, नाकामी क्यों है कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हों, उसमें कमीशन भी ज्यादा मिलेंगे और लोगों की नजरों में भी आ जाएगा और लोग हमारा वाह वाह कहेंगे। अभी आप बताएं कि एक रोड पे जो है ना सहूलत से चलना ज्यादा अहम है या आपको अपने घर में अमन मिलना ज्यादा अहम है, रोटी मिलना ज्यादा अहम है? 84% लोगों के पास साफ पीने का पानी इस मुल्क में नहीं है, वो ये नहीं दे सकते। तो प्रायोरिटीज क्या है? ना, बिल्कुल कुरैशी साहब की तरह। कुरैशी साहब, रहमान मलिक साहब ने कहा आज ही के दिन और इस ब्लास्ट के बाद कि आइंदा इंतखाबात में भी दहशतगर्दी का खदशा है, तो उसके लिए मतलब आपके पास अब यही टाइम रह जाता है जिसमें आपको कुछ ना कुछ अमल दरामद करना है। हल क्या है सर इसका? क्रॉस बॉर्डर एंट्रीज जो है उसको बंद कर देना टेम्पररी तौर पे, हल क्या नजर आता है? देखें अलीना साहबा, पॉलिटिशियंस के बयान कुछ और मकासद के लिए होते हैं, वाकया कुछ होता है उसको अपॉर्चुनिटी में तब्दील करते हैं, पॉइंट स्कोरिंग। आसिफ जरदारी साहब ने कहा कि आइंदा प्राइम मिनिस्टर मेरा होगा, मैं बनाऊंगा। सबको नजर आ रहा है कि पंजाब में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत क्या, अकलियत भी नहीं है, तो कैसे हुकूमत बनाएंगे? कहते हैं सेंटर के बाद में हम पंजाब में भी आ रहे हैं। अब रहमान मलिक का नया बयान कि इस दहशतगर्दी में यही होगा कि हम कहेंगे जनाब हम तो दहशतगर्दी की वजह से रोड में नहीं आ सके, पंजाब में जीत नहीं सके। आप इस वाक़े को अपने लिए अपॉर्चुनिटी में ये लोग तब्दील करते हैं। देखें तर्जमान दोनों तरफ के एक हैं कि जी चौकीदार का और नंबरदार का सिस्टम, क्या हमें तहरीक इंसाफ वाले 15वीं सदी में ले जाएंगे? क्या बरतानिया में आज भी चौकीदार और नंबरदार है? कैमरे नहीं है, यही कैमरे नंबरदार हैं, यही कैमरे चौकीदार हैं। कहाँ है? आपने लगाए हैं 2 नंबर लगाए हैं, 5 करोड़ रुपया आपने बैंक से लेके वो जो स्कैनर मंगाए थे कहाँ गए? चोई निसार ने कहा इनके खिलाफ हम केस करेंगे, सिंध में ले गए छुपाने के लिए, स्कैनर आ गया बेकार किसी ने पूछा, कोई केस हुआ, किसी ने पकड़ा, फिर दोबारा पैसे दे दिए, 5 अरब रुपया इस पर लग चुका अभी तक। बेकार कैमरे डिटेक्ट ही नहीं होते। अब इसी तरह दूसरे साहब फरमा रहे हैं कि जनाब अली ये एक वाक़, भाई देग में चावल का एक दाना देखा जाता है कि ये देग पक गई या नहीं। गोया इस एक वाक़े ने साबित कर दिया कि पंजाब में दहशतगर्द मौजूद है और अपनी जान पर खेलने के लिए और फ़ौज के गाड़ियों के साथ टकराने के लिए वो तैयार है, इतने मोटिवेटेड। पीपल्स पार्टी ने तो कर दिया, इश्तहार दे दिया भुट्टो साहब की बरसी पे, ये भी रोज़ देते। क्या किसी ने इश्तहार, फेडरल गवर्नमेंट ने, सिंध ने, KPK में इश्तहार दिए कुरान की आयात और हदीस के मुताबिक ये लोग दुरुस्त नहीं हैं, इनके साथ बच्चों मत जाओ, ये कुरान की आयत है, ये हदीस है कि खलीफा के बगैर आप जहाद नहीं कर सकते, ये जहाद आयात के साथ इन्होंने इश्तहारात दिए, टीवी पर दिए, अपनी तस्वीर अपना बूथा दिखाने के लिए दे देते। अमन के क़याम के लिए इनकी सीरियसनेस है ही नहीं, मौजूद ही नहीं है। आप देख आसम को किसने छोड़ा, आयान को किसने छोड़ा, हाजी स्कैंडल सारी दुनिया अदालतों के ऑर्डर्स के मुताबिक लाखों लोग, 2 आदमी हैं, मैं कर्ज करूं 2 आदमी देखें खड़े हैं, मैं आपके सामने एक केस पेश करता हूं, ये और मैं चुप हो जाता हूं, जिसके पास असल फायदे हैं, जिसके पास चोरी के डॉक्यूमेंट्स हैं, तो इनका बयान सुनने के बाद आप पाबंद हैं, जज देखें सुकरात ने कहा था कि जज जो है मजबूर महज है, उसके सामने उसके बाप को कत्ल कर दो, उसको फांसी नहीं दे सकता, उसके लिए गवाहियां चाहिए, सबूत चाहिए और सबूत भी पेश करनी है आपके सामने। सुकरात ने कहा कि जज मजबूर महज है, आप अपने लोग पीछे हटा दो, बच जाओ, भाग जाओ, कागज ना दो, छुपा लो, तो उसने तो बरी होना है। इस बरीयत के खिलाफ क्या कोई कमीशन बनेगा? और कोई कमीशन बनेगा तो उसकी रिपोर्ट ही सामने नहीं आएगी। एब्सोल्युटली। शाहवानी साहब, बड़े भारी दिल के साथ पीपल्स पार्टी ने मिलिट्री कोर्ट्स की भी फिर दोबारा बहाली के लिए हिमायत की है। अगेन वही पिछले महीने के आखिर में पारा चिनार पर अटैक, इमाम बारगाह पर अटैक किया जाता है,
اور تقریباً 100 سے زائد افراد جو ہے اور ایک بہت بڑی یہ تعداد ہے. ایک انسان کی بھی جان کا ضائع ہونا بہت معنی رکھتا ہے. 23 کے قریب افراد جاں بحق ہوئے تھے اس سانے میں اور 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے تھے. بار بار یہ جو اٹیکس جس طرح سے کیے جا رہے ہیں, دہشت گرد دوبارہ منظم ہو رہے ہیں. دہشت گرد جو ہے کم از کم اپنے قوت ارادی اور ریزولوشن کی وجہ سے وہ متحد ہیں. اگر گورنمنٹ کی یہی پالیسی رہی تو پھر ان کا اتحاد مزید مضبوط ہوگا. وہ اب ریجنل جو ان کے نیٹ ورک سے اس سے اٹ کر وہ انٹرنیشنل نیٹ ورک آئیسس کے ساتھ مل گئے ہیں, اور یہ جو جنگ ہے یہ کنیکٹ ہوگا مڈل ایسٹ کے ساتھ. ان کا بہت بڑا پلان ہے. یہاں سے اس ملک سے کئی دہشت گرد جو ہے نا سیریا میں لڑنے گئے ہیں, بشار الاسد کے فیور میں بھی لڑنے گئے ہیں, داعش کے فیور میں بھی لڑنے گئے ہیں, اور جب وہ واپس ادھر آئیں گے تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ وہ یہاں پر کیا تلکہ مچائیں گے, کیا طوفان مچائیں گے. یہ تو افغانستان سے یہ دہشت گرد آئے تھے آپ کے فاٹا میں, آپ کے وزیرستان میں, کہ آپریشن ضرب عزب کے بعد ایک یہ فائدہ ہوا کہ اس سے پہلے ان کے پاس ریجنز تھے, ٹیریٹری تھے, اپنی رٹ تھے. ضرب عزب میں یہ ہوا کہ ان کی رٹ جو ہے وہاں سے ختم ہوئی, لیکن وہ اسکیٹرڈ ہوئے. اور آپریشن رد فساد جو ہے نا اس کا اسٹریٹجی یہی ہے, جو اسکیٹر ہوئے ان کو ہم نے کرٹیل کرنا ہے, ان کو کمبیٹ کر کے اس کو ختم کرنا ہے. لیکن یہ اس وقت ہوگا. اب نیشنل ایکشن پلان کے جو 20 نکات ہیں اس میں سے صرف ایک نکتہ جو ایکسٹینشن آف ملٹری کورٹس ہے اس پہ عمل درآمد ہوئے, 19 میں نہیں ہوا. مدارس کے خلاف کیا آپریشن ہوا ہے. اچھا یہ جو اوورآل میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ویژن چاہیے اس گورنمنٹ کے پاس. جو ملٹنسی اس کو کمبیٹ کرنے کا ویژن ہے ہی نہیں. یہ خود الٹرا رائٹسٹ ہیں, یہ اس کو ختم نہیں کریں گے, یہ ان کے ووٹرز ہیں. اور سر ابھی دیکھنا یہ ہے کہ چودھری نثار صاحب جو ہے کیونکہ وہ ہمیشہ سے ایک عوامی ایک تاثر بن گیا ہے کہ کسی بھی سانے کے بعد وہ فوراً پریس کانفرنس نہیں کرتے, چاہے وہ نادرا کے ایشو پہ فوراً آ جاتے ہیں یا بلاسفیمس کانٹینٹ کے حوالے سے, بٹ سانے کے بعد وہ 3 دن تک اگلی ان کی پریس کانفرنس نظر نہیں آئے گی. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. بہت شکریہ. میں جوائن کرنے کے لیے. ٹرانسمیشن کا وقت یہیں پہ ختم ہوتا ہے.